کیوں اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا مانگی؟ اللہم انی اعوذ بک، اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں، من زوجت تشیبنی قبل المشیب، ایسی بیوی سے جو مجھے بڑھاپے سے پہلے بوڑھا کر دے، اس طرح غم دے، مصیبتیں کریٹ کرے، نافرمانی کے وہ رویے پیش کرے، اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں، میں ایسی بیوی نہیں چاہتا. وَمِن وَلَدٍ يَكُونُ عَلَيَّ، ایسی اولاد سے میں پناہ چاہتا ہوں جو میرے لیے فتنہ بن جائے. اولاد تو بڑی پسندیدہ چیز ہے انسان کے لیے، لیکن اللہ کے رسول نے فرمایا مجھے ایسی اولاد چاہیے نہیں جو فتنہ بن جائے. وَمِن مَالٍ يَكُونُ عَلَيَّ وَبَالًا، مال تو انسان کی پسندیدہ چیز ہے، لیکن فرمایا ایسا مال مجھے نہیں چاہیے جو میرے لیے وبال بن جائے.